بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. जी हम लोग शुरू करते हैं और लेसन 2 जो है दूसरा सबक को हम लोग स्टार्ट करते हैं, ठीक है। और जो भी अहम कवायद था या कायदा था जो इसमें पढ़ाया गया है, जो आने वाला है वो पढ़ा दिया गया है अल्हम्दुलिल्लाह, जो कि लईसा लईसा इसमें नया टॉपिक ग्रामर का कॉन्सेप्ट इसमें गुजरा है, ठीक है। तो इंशाल्लाह वो कैसे इस्तेमाल होता है, कैसे यूज होता है, वो हम लोग देख चुके हैं। और एक स्टोरी फॉर्म में एक कहानी या एक कन्वर्सेशन में इंशाल्लाह वो आज हम लोग देखेंगे चैप्टर के शक्ल में, और इंशाल्लाह चीज़ें जो है जो हम लोग सीखें आसान हो जाएगी इंशाल्लाह। अल्लाह से उम्मीद करते, अल्लाह से दुआ करते हैं अल्लाह हम लोग के लिए आसान करे, आमीन। अच्छा शुरू करते हैं। अदरसुसानी, सेकंड, दूसरा सबक, ठीक है। सानी यानी होता है सेकंड, अदरसुसानी सेकंड लेसन। ये नात मनूत है, ये नात मनूत है। अदरसु असानी, अदरसु असानी यू ये होना चाहिए था, लेकिन ये कुछ ऐसे हम लोग पढ़ चुके हैं ना, कुछ अरबी का ऐसे ऐसे में होता है जो दम्मा पसंद नहीं करता है, ठीक है ना, तो दम्मा नहीं लेता। जैसे कि हम लोग पढ़ चुके हैं इस तरह का एक इसम गुजरा था, ठीक है ना। मिसाल पता है जो दम्मा नहीं लेता है, ऐसा कुछ पता है आपको? एग्जाम्पल, दम्मा होना चाहिए लेकिन पढ़ते नहीं है उसको। असानियु होना चाहिए था लेकिन पढ़ते नहीं। कोई मिसाल जहन में आ रहा है इस तरह का कोई इसम? कादी। सही, बारकल्लाहु फीक, सही, बहुत अच्छा। तो इस तरह का इसम है जैसे कि कादिन, ये हम लोग पढ़ चुके हैं, जो असल में कादियुन था, कादियुन, ठीक है। कादिन एक्चुअली में क्या था, ये कादियुन था, ठीक है। लेकिन इसको हम लोग पढ़ चुके हैं, ये या पर भारी है, भारी पड़ता है, प्रेशर पड़ता है, तो उसको कादिन पढ़ते हैं, ठीक है। अब यही कादिन में अगर अलिफ लाम, मेरे ख्याल से पढ़ाए थे नहीं, सिर्फ कादिन नकीरा पढ़ाए थे, मारिफा नहीं पढ़ाए थे। खैर ये इंशाल्लाह बुक 3 में हम लोग करेंगे, ठीक है ना। इस तरह के जैसे में जो कादिन होता है, कादियुन नहीं पढ़ते, कादिन पढ़ते हैं। इसमें अगर अलिफ लाम आ जाता है तो या निकल जाता है, या एक आ जाता है वापस, ठीक है ना। तो उस या में फिर हम लोग दम्मा नहीं पढ़ते, ठीक है। खैर इस तरह का इंशाल्लाह ऐसा ऐसे में आएगा। सेम मिसाल फेलुल मादी की भी है, अल फेलु अल मादी, फेल मादी कहते हैं ना, पास्ट टेंस, अल फेलुल मादी। तो मादियू नहीं पढ़ते इसको, बस मादी पढ़ते हैं, यानी कि सुकून करके पढ़ते हैं। अल फेलु अल मादी होना चाहिए दम्मा, क्यों नहीं पढ़ रहे दम्मा? क्योंकि या के लिए पढ़ना, या के लिए प्रेशर है, बोझ होता है, अरब वाले बोझ समझते हैं। पढ़ तो सकते हैं लेकिन थोड़ा मुश्किल है पढ़ना, था या थोड़ा डिफिकल्ट होता है यहाँ पर दम्मा पढ़ना, कसरा के बाद मादियू, अल मादियू। तो अरब वाले ने क्या किया, उसको सुकून दे करके पढ़ते हैं, बस अल मादी। सेम असानियू नहीं, बस सुकून पढ़ते हैं इसको, असानी, ठीक है। खैर इस तरह के अल्फाज आएंगे इंशाल्लाह जो दम्मा है वहां पे, लेकिन उसको दम्मा नहीं पढ़ते, ठीक है, ताकि पढ़ने में आसानी, ईज ऑफ प्रोनाउंसिएशन, ठीक है, प्रोनाउंस करने में, पढ़ने में क्या हो, आसानी हो, इसलिए इसको नहीं पढ़ते दम्मा, ठीक है ना। अच्छा खैर इंशाल्लाह इस पर गुफ्तगू आएगी। ये सानी का मतलब क्या होता है? सेकंड, सेकंड, ठीक है। दरसु असानी, सेकंड लेसन, सेकंड सबक, चैप्टर नंबर 2 का। अच्छा, हिशाम कहता है, सलाम करता है, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये हम लोग जुमला कर चुके हैं, बार बार बताने की जरूरत नहीं। अस्सलाम मुब्तदा है, ठीक है, और अलैकुम ये क्या है? खबर, अलैकुम खबर है, ठीक है। रहमतु और बरकातु, ये दोनों, रहमतु और बरकातु जुड़ा हुआ है सलाम के साथ में, इसलिए मरफू है। रहमतु और बरकातु सलाम के साथ जुड़ा हुआ, कि सलामती हो तुम पर या तुम सब पर, और रहमत भी हो अल्लाह की, और उसकी बरकतें भी हो, और बरकत भी हो, ठीक है। ये हम लोग पढ़ चुके, इसलिए इसमें नहीं जा रहे हैं, इसको अच्छे से एनालाइज कर चुके हैं हम लोग, ठीक है। इसमें मुब्तदा क्या, खबर क्या, जवाब भी पढ़ चुके हैं। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। व अलैकुम ये क्या, व अलैकुम, ठीक है, व अलैकुम। अच्छा इसको कैसे पढ़ेंगे? व अलैकुम, व अलैकुम, आप क्या, वालेकुमुस्सलाम। बहुत अच्छा, बारकाल्लाह। ये पढ़ने में प्रॉब्लम है यहाँ पे, क्योंकि ये सुकून है, कुम में सुकून होता है,
اور سکون کے بعد یہ سین جو دکھ رہا ہے السلام میں جو سین ہے، سین میں شدہ ہے، تشدید ہے. تشدید کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سکون نا، ایک سکون اور پھر اس کے اوپر میں حرکت فتح، دو سکون جو ہے مل جا رہا ہے، اس لیے پڑھنے میں مشکل ہے. وعلیکم، اب کما کمی کیا پڑھے تو عرب والے کیا کرتے ہیں؟ اس کو کمو پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے، وعلیکم السلام یہ طریقہ پڑھنے کا، وعلیکم السلام نہیں پڑھ سکتے. ٹھیک ہے، یہی صحیح طریقہ، وعلیکم علیکم وعلیکم السلام. ٹھیک ہے، ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ جواب دینے کا طریقہ، علیکم خبر ہے، ٹھیک ہے، اور السلام مبتدا ہے. ٹھیک ہے، اچھا. اس کے بعد کیف حالک یا اخی، ٹھیک ہے، کیسا حال ہے، حالک یا کیا حال ہے، کیسا حال ہے، ہاؤ آر یو، یا اخی اے میرے بھائی. ٹھیک ہے، یا اخی، اس پر یہ یا ہے، کبھی کبھی ہوتا ہے یا لکھا نہیں جاتا ہے. ٹھیک ہے نا، میں نے یا کا نقطہ نہیں دیا جاتا، یا ہی رہتا ہے وہ، کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے یا کا نقطہ نہیں دیا جاتا. ٹھیک ہے، تو یا ہے اخی، یا اخی اے میرے بھائی، یا اخی اے میرے بھائی. ٹھیک ہے، اچھا. اس کے بعد یہ بلال کہہ رہا ہے، ہشام نے جب سلام کیا بلال کہتا ہے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیف حالک یا اخی، میرے بھائی تم کیسے ہو، کیف حالک کیا حال ہے تمہارا، یا کیسا حال ہے تمہارا، ہاؤ آر یو او مائی بردر اے میرے بھائی. ٹھیک ہے، پھر بلال کیا پوچھتا ہے ہاشم سے، بلال نے سلام کا جواب دیا ہاشم کو، ہشام کو، سوری، بلال نے سلام کا جواب دیا ہشام کو، اور بلال پھر مزید اور آگے بڑھ کے بلال کیا پوچھتا ہے، من الاخو. ٹھیک ہے، من الاخو کیا ٹرانسلیشن ہوگا اس کا، من الاخو کا کیسے ٹرانسلیٹ کریں گے اس کو؟ جی جی کیسے ٹرانسلیٹ کریں گے اس کو؟ بھائی آپ کون ہے؟ بھائی آپ کون ہیں؟ اچھا ٹھیک ہے، یہ بھی ترجمہ ٹھیک ہے، غلط نہیں کہہ سکتے، صحیح ہے صحیح ہے. ٹھیک ہے، اور کوئی ٹرائی کرنا چاہتا ہے؟ جی جی، کیا اور کوشش کیجئے، کیا ہونا چاہیے ترجمہ؟ ایسے دکھ رہا کیا ہے، کیا ترجمہ ہونا چاہیے؟ من الاخو کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ من اور الاخو، من کا مطلب کیا پڑھے ہم لوگ؟ من میں کون؟ کون، ہاں، اور الاخو مطلب بھائی. بھائی. ٹھیک ہے، اور من ہے، من الاخو دو سکون ہے، ایک لام پر سکون ہے، ایک لام پر سکون ہے، اور نون پر، نون دو سکون جمع ہو گیا. تو یہاں حل کیسے کرتے ہیں؟ اگر من کے بعد اگر کوئی الف لام آ رہا ہے، لام پہ سکون ہے، تو منی پڑھ دیتے ہیں. ٹھیک ہے نا، یہ ایک حل کرنے کا طریقہ تھا کہ جب کم ضمیر ہو، ضمیر متصل ہو، اس کے بعد الف لام معرفہ ہو تو کمو کر دیتے. اور اگر من، اگر یہ سوالیہ استفہام ہو، سوال کے لیے، تو منل پڑھ دیتے ہیں. ٹھیک ہے، منل اخو، منل اختو. ٹھیک ہے، اس طریقے سے. تو منل اخو مطلب ہوتا ہے، من مطلب ہوتا ہے کیا بھائی، من مطلب ہوتا ہے کون، ہو، اور الاخو مطلب بھائی، بردر. تو ایسے ترجمہ کیا ہو رہا ہے، ہو کیا ہونا چاہیے، ہو از دا بردر ہونا چاہیے، ہاں، who is this brother. ہو از دا بردر. ٹھیک، الحق مطلب ہوتا ہے معرفہ، دا بردر، تو ہو از دا بردر. ٹھیک ہے، تو کون جی، ہو اور بھائی ہوگا، Who are you? who مطلب is this کون ہو brother. بھائی اس سے پوچھ رہے ہیں جی پھر سے brother ہونا. بولیے. سر، مطلب ان سے پوچھ رہے ہیں کون ہو بھائی، مطلب تم کون ہو بھائی. ہاں صحیح جواب تو انہی سے، سوال تو انہی سے پوچھا گیا رہا ہے. سوال جو ہے یہ پوچھا گیا انہی سے، جو شخص سامنے آئے ہیں. جو بلال نے سوال، ہشام نے سلام کیا، بلال نے جواب دیا ہشام کو، اور بلال مزید سلام کا جواب دینے کے بعد پوچھ رہا ہے من الاخو، کہ بھائی کون ہے، من الاخو. لیکن اس سین میں آپ دیکھ رہے ہیں، اس منظر میں دو ہی شخص ہے، ہشام موجود ہے اور بلال موجود ہے، اور کوئی نہیں ہے. ہشام ہے اور بلال ہے اس سین میں، اور کوئی نہیں ہے. تو بلال کو پوچھنا کیا چاہیے تھا، کیا ہونا چاہیے تھا؟ بلال کو نہیں پتا ہے ہشام کون ہے، بلال کو نہیں معلوم کہ ہشام کون ہے، تو بلال کو کیا پوچھنا چاہیے تھا یہاں پہ،
नॉर्मली Who क्या are you? होता है? Who are you? हु आर यू के लिए क्या वर्ड होता है अरबी में? मन अंता। बहुत अच्छा, मन अंता। ये एक्चुअल या असल यही है, असल ये मतलब ये होना चाहिए था। नॉर्मल कायदा यही है, मन अंता, ठीक है, मन अंता ये नॉर्मल कायदा है, ठीक है, मन अंता। लेकिन यहाँ पे ये बिलाल जो है पूछ रहा मनिल अखू, ठीक है। ये होता कब? जब एक और शख्स होता, फर्ज कर ले यहाँ पर कि एक और शख्स जैद होता, ठीक है। जैद से पूछता बिलाल कि मनिल अखू, भाई कौन है ना। थर्ड पर्सन होता है जैद, मैंने जैद एक और आदमी होता है, जैद से पूछता रही ये लड़का आया, ये आदमी आया, मनिल अखू कौन है भाई, ठीक है, भाई कौन है, जैसे उर्दू में भी यूज करते हैं भाई कौन है, लेकिन ये पूछा जा रहा है हिशाम ही से, ठीक है। लेकिन मन अंता होना चाहिए था, आप कौन है, लेकिन पूछा जा रहा है मनिल अखू, थर्ड पर्सन में बात किया जा रहा है, थर्ड पर्सन में, जैसे कि हिशाम वहां पे, जैसे कि हिशाम थर्ड पर्सन है, कौन है भाई, ठीक है। लेकिन तो ये क्यों ऐसा हुआ, ऐसा चेंज क्यों हुआ? माने वही है, आप कौन है, ठीक है, मतलब आप कौन है, या जैसे एक बहन ने तर्जुमा किया शुरू में, ठीक है, एक बहन हफ्सा है, उन्होंने तर्जुमा किया कि आप कौन है भाई, यही तर्जुमा ही ठीक रहेगा, आप कौन है भाई। लेकिन लिटरली लुगत के एतबार से यह तर्जुमा नहीं बन रहा है, ठीक है ना, लुगत के एतबार से तर्जुमा नहीं बन रहा, लुगत के एतबार से, वर्ड के एतबार से तर्जुमा बनेगा कौन, भाई कौन है। लेकिन इसको थोड़ा चेंज करना पड़ेगा, क्या तर्जुमा हम करेंगे, आप कौन है, ठीक है, आप कौन है, या भाई आप कौन है, ये सब तर्जुमा मतलब समझाने के लिए कर रहे हैं, असल तर्जुमा लुगत के एतबार से तो भाई कौन है। लेकिन ये तरीका इख्तियार क्यों किया गया, कोई बता सकता है ऐसा क्यों किया गया, क्या फायदा हासिल हो रहा है इससे, मनिल अखू भाई कौन है से, ये अरबी का रेस्पेक्ट देने के लिए आगे वालों को। रेस्पेक्ट, बहुत अच्छा है, बतौर रेस्पेक्ट ये यूज होता है, ठीक है ना, ये जो है बतौर रेस्पेक्ट, एज अ शर्फ, तशरीफ के तौर पर, एक मिनट, तशरीफ या इज्जत के तौर पर ना ये यूज होता है, अरब वाले इस तरीके से ऐसा यूज करते हैं। मनी, इट इज अ पोलाइट वे, एक पोलाइट तरीका, अच्छा तरीका पूछने का, भले ही वो सामने मौजूद है लेकिन ऐसे पूछ रहे जैसे कि वो गायब है, तो हमें लग सकता है भाई ये तरीका से तो बेइज्जती हो रहा है, नहीं, वो तो सामने है, उसको थर्ड पर्सन बना दे रहे, नहीं नहीं, ये तरीका अरब वाले में ऐसा ही है, मनिल अखू, ठीक है, मनिल अखू। और बल्कि बल्कि ये सुन्नत तरीका, सुन्नत में भी है ऐसा, ठीक है ना, याद रखिए, बल्कि सुन्नत भी है ऐसा, बुखारी में हदीस है, सही बुखारी में हदीस है, नोट कर सकते हैं आप लोग, ठीक है, बुखारी में हदीस है, हदीस नंबर 87, अगर तरतीब देखें बुखारी की तरतीब, 87 नंबर हदीस है, उसमें अगर आप खोलेंगे तो आपको ये मिल जाएगी, ठीक है ना, बुखारी हदीस है, और ये बुखारी में अलग अलग बाब है, पता है आपको, किताबुल इल्म में ये हदीस है, 87 नंबर आप सर्च करेंगे बुखारी में, तरतीब के एतबार से शुरू से आपको मिल जाएगी, ठीक है, सही बुखारी में 87, ठीक है, किताबुल इल्म में आता है, किताबुल इल्म चैप्टर बाब में, ठीक है। तो किताबुल इल्म में देखा जाए तो 29 नंबर होगा ये हदीस, ठीक है। तो बुखारी में हदीस है कि कुछ कौम के लोग आते हैं, ठीक है ना, वो कौम है अब्दुल कैस, ठीक है, कोई वफद या कोई ग्रुप आता है अब्दुल कैस का, ठीक है, तो उसमें वो सामने आते हैं, ठीक है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते हैं, ठीक है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते हैं, दो अल्फाज जिक्र किया जाता है, या तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, कौम है ना, ये अब्दुल कैस एक कबीला है, अब्दुल कैस के लोग आते हैं और पूछते हैं, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते हैं क्या, मनिल कौम, कौम, ठीक है, कैसे पढ़ेंगे इसको, मनिल कर देंगे, मनिल कौम, ये या तो ये पूछा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ये या तो ये पूछा, ये दो अल्फाज आता है, ठीक है, उसे असी हदीस में है, मनिल कौम या मनिल वफद, वफद और कौम एक ही लफ्ज है, ठीक। तो जो रावी है, हदीस के नरेटर है, वो कहते हैं या तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कौम मनिल कौम कहा, या तो मनिल, ये दोनों इंटरचेंजेबल वर्ड है, दोनों का माने एक ही है, लेकिन रावी क्योंकि वो लोग अगर डाउट होता था हदीस के नरेटर को तो कह देते थे कि या तो, क्योंकि वो लोग कहते थे ना कि वो लोग एग्जैक्ट रावी, हदीस के रिवायत करने वाले लोग जो है रावी, वो झूठ नहीं कहते थे, अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। तो अगर कभी शक रावी से शक है, नरेटर को शक हुआ हदीस का कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि हम कहीं झूठ ना बांधे, नबी पर हम कहीं कोई गलत बात ना कहते, तो उनको शक हुआ, तो उन्होंने ये कहा कि या तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था मनिल कौम,
یا تو من الوفد. ٹھیک ہے, انہوں نے کلیئر کر دیا, تو دونوں میں سے کچھ ایک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باتیں کہی تھی. ٹھیک ہے, خیر من القوم یا من الوفد, تو یہ سنت میں ہے. تو وہ قوم کے لوگ سامنے تھے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا من القوم, من تم لوگ کون ہو, یا من الوفد وفد تم لوگ کون ہو, یعنی کہ کون ہو تم لوگ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھنا چاہ رہے تھے ان لوگوں سے. ٹھیک ہے, تو یہ طریقہ سنت میں بھی آتا ہے, تو بخاری میں حدیث ہے. ٹھیک ہے, سمجھ گیا نا یہ. ٹھیک ہے, ہاں جی, یہ ہاں ایک بہن نے بارک اللہ فیک یہ پوسٹ کر دیا حدیث. ٹھیک ہے, تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں چیٹ میں, بہن نے پوسٹ کر دیا, اپنا کاپی پیسٹ کر کے رکھ لیں آپ لوگ. ٹھیک ہے نا, من القوم یا من الوفد. ٹھیک ہے, بارک اللہ فیک, جزاک اللہ خیر. اچھا, چیٹ میں بہن نے پوسٹ کر دیا حدیث کو, دیکھ سکتے ہیں آپ. خیر, یہ باتیں سمجھ میں آ گئی نا, یہ استعمال, یہ طریقہ یہ حدیث میں ہے اس طریقے سے. اچھا, آگے بڑھتے ہیں. تو وہ پوچھتے ہیں, تو یہاں بلال پوچھتا ہے ہشام سے, بہت زیادہ ڈسکشن لمبا ہو گیا. ٹھیک ہے نا, کوئی بات نہیں, چلیے کچھ حدیث بھی پڑھ لیے, اللہ نے برکت سے نواز حدیث پڑھنے کی وجہ سے, کچھ الفاظ ہی پڑھیں, امین. اچھا, ہشام پلٹ کے کہتا ہے جواب کہ انا مدرس جدید. ٹھیک ہے, ہشام کہتا ہے جب بلال نے پوچھا من الاخو, یعنی کہ آپ کون ہیں, من الاخو آپ کون ہیں, میرے بھائی, یہ سب ترجمہ سمجھانے کے لیے کر سکتے ہیں اس طریقے سے. تو ہشام کہتا انا مدرس جدید, آئی ایم اے ٹیچر, آئی ایم اے نیو ٹیچر. میں نیا, انا مبتدا, مدرس خبر, جدید نعت, میں نیا ٹیچر ہوں بالجامعتی, ایٹ دا یونیورسٹی. بی یعنی میں کے معنی میں, بی یہاں پر میں فی کے معنی میں. ٹھیک ہے, یا انگلش میں ایٹ, یا ایٹ کا ترجمہ ہوگا بالجامعتی. آئی ایم اے نیو ٹیچر ایٹ دا یونیورسٹی, یونیورسٹی میں میں نیا ہوں. بی معنی فی, بی فی کے معنی میں. اسمی ہشام, اب اپنے آپ کے بارے میں کہہ رہا ہے, اسمی ہشام. ٹھیک ہے, اس میں کتنا ورڈ ہے, یہ کتنے الفاظ ہیں, دو words. بہت اچھا. ٹھیک ہے نا, دو ہے. ٹھیک ہے, مضاف مضاف الیہ, آپ لوگوں کو پتا ہے مضاف اور مضاف الیہ. یہ اسمو, پہلا حصہ اسمو ہے, یہ مضاف ہے, اور یہ یا متکلم ہے مضاف الیہ, یعنی کہ میرا, انا جب اٹیچ ہوتا ہے تو یا بن جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو اصل میں اسمو ہے, اسموئی, لیکن یہ یا متکلم کی خوبی ہے, یہ جب بھی آتا ہے اس کے لیے مناسب, یا متکلم کے لیے مناسب دمہ نہیں, مناسب کیا کسرہ ہے, اس لیے کسرہ دے کر کے پڑھا جاتا ہے اسمی. تو میرا نام ہشام ہے. ٹھیک ہے, اسمی میں جو یہ اسمو والا حصہ ہے یہ مبتدا ہے, اسمی میں جو اسمو یہ والا حصہ مضاف والا حصہ مبتدا ہے, اور ہشام یہ خبر ہے. ٹھیک ہے, ہشام اور کہتا ہے انا من الولایات انا من الولایات المتحدتی, انا من الولایات المتحدتی. جی, ولایات المتحدہ مطلب کیا ہوتا ہے, United States. ہاں یونائٹیڈ اسٹیٹس. بہت اچھا, یونائٹیڈ اسٹیٹس, ولایات. ٹھیک ہے, ولایات کیا لگتا ہے, سنگولر ہے یا پلورل ہے عربی میں, انگلش میں تو Plural. پلورل ہے. ہاں, کس کا جو سنگولر کیا ہونا چاہیے, مفرد واحد. Wilayatun. ہاں, ولایتن. ٹھیک ہے, ولایتن. ٹھیک ہے, جمع کیا ہو گیا, ولایاتن. کیسا جمع ہے یہ, مدرستن, مدرساتن. Jama Muannas Salim. بہت اچھا, جمع مؤنث سالم, ایسے جمع لیتا ہے, جمع مؤنث سالم. ٹھیک ہے, من الولایات المتحدتی, متحدتی, متحدتی کیا چیز ہے عربی گرامر کے اعتبار سے, الولایات المتحدتی. ہاں, نعت ہے, بہت اچھا, بہت اچھا, نعت ہے. ٹھیک ہے, متحدت, یہ نعت ہے, ولایات کا نعت ہے. ٹھیک, متحدات نہیں آیا, کیونکہ یہ بولے گا کوئی تو یہ تو جمع ہے, ولایات, تو متحدات نہیں آیا, کیونکہ یہ جمع ہے, تو غیر عاقل کی جمع ہے ولایات. تو غیر عاقل کی جمع کو کیا سمجھتے ہیں, مؤنث تو ہے اور واحد سمجھتے ہیں اس کو, اسی لیے یہ جمع بھی نہیں آیا, کیونکہ واحد مؤنث ہی سمجھیں گے. ٹھیک ہے, تو اپنے بارے میں ہشام نے کہہ دیا کہ میں نیا ٹیچر ہوں جامعہ میں, میرا نام ہشام ہے, میں یونائٹیڈ اسٹیٹ سے ہوں. اب بلال جو ہے کہتا ہے اہلن و سہلن و مرحبا بکا یا اخی. ہاں جی, کیا ترجمہ ہوگا اس کو بتائیے. Welcome. اہلن, Ahlan wa sahlan. مطلب welcome. ٹھیک ہے, و مرحباً. مرحبا مطلب ویلکم ہے پورا, مرحبا مطلب وہاں تک. ٹھیک, بیکا ٹو یو, ٹو یو, بیکا مطلب ٹو یو. ٹھیک ہے, یا بہت اچھا. آخر مائی بردر. ہاں, او مائی یا اخی, او مائی برادر, اے میرے بھائی. تو اہلن و سہلن و مرحبا کا ترجمہ کیا ہوگا, ویلکم.
खुश आमदीद, ठीक है, बिका, ठीक है, बिका माने किस तो खुश आमदीद कह रहे हैं आप, वेलकम टू, ये बी इंग्लिश में तर्जमा करेंगे टू, वेलकम टू माने किसे वेलकम कर रहे हैं, का, सामने एक है ना, या अखी, अगर सामने बहुत सारे लोग होते हैं, या इखवती होता तो क्या होता, बिका से क्या हो जाता, या इखवती बिकुम, बिकुम। या अखवाती तो बिकुन्ना हो जाता, ठीक है ना। तो अहलन व सहलन व मरहबन बिका, या ये समझ में आ गया हिस्सा। अहलन व सहलन व मरहबन का आसान तर्जमा क्या होगा, वेलकम, खुशामदीद, किसके लिए खुशामदीद, किसको कह रहे हैं, का, आपको, माने मैं, हम वेलकम करते, तर्जमा हो गया, मैं वेलकम करता हूँ, बिका, आपको, या अखी, ए मेरे भाई, ठीक है। अच्छा, इसका तर्जमा क्या, अहलन, ठीक है, व सहलन व मरहबन, वेलकम। इसका कोई और तर्जमा बता सकते हैं, इसका कुछ और माने हैं क्या? जी जी सहलन मौलाना। मतलब हेल्थ है, गुड हेल्थ है। सहलन मतलब गुड हेल्थ होगा। आहलन मतलब कम, मतलब जी बताइए। जी मौलाना, अहलन बोले तो हम लोगों को बुला रहे कि आप हमारे अहल में से है, सहल हो, आपको जब आसान हो, मरहबा, खुश आमदीद हो आपके लिए। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बारकल्लाहु फीक, सही। तो अहलन व सहलन मरहबन का तर्जमा तुम ये कर सकते हैं, वेलकम, ठीक है, लेकिन अगर इसमें डिटेल्ड में जाए, ठीक है, सबसे पहले ये मंसूब है सब, क्यों मंसूब है, तो इसका अलग अलग रीजन है क्यों मंसूब, उस पर भी नहीं जा रहे हैं, ठीक है, कि मफऊल मुतलक है या क्या है, अभी इसको छोड़ दीजिए, ठीक है ना। तो मंसूब है सब, ठीक है, और इसका रीजन क्या है, इसका रीजन बताया जाता है कि अहलन, जैसे कि आपने बताया, अहलन यानी कि अहल माने होता है फैमिली, परिवार, फैमिली, ठीक है, तो इसका माने ये है कि जिसको हम, जो आया है हमारे घर में, उसको हम कह रहे हैं अहलन, ठीक, कि तुम आए हो फैमिली के पास, तुम समझो कि तुम अपने फैमिली के पास आए हो, ठीक है, फैमिली ही है, मतलब तुम्हारे, हम तुम्हारे फैमिली हैं, ठीक है, घबराने की बात नहीं। और तुम जो आए हो सहलन, आसान, सहल मतलब होता है आसान, सहलन मतलब दरसु सहलन, आसान। तो यहाँ मुराद क्या हो गया, तुम आए हो हमारे पास, तुम अपने फैमिली के पास ही आए हो समझो, और सहलन, सहलन यानी कि तुम्हारा रहना यहाँ आसान होगा, इट विल बी इजी फॉर यू। व मरहबन यानी कि, और मरहबन से मुराद यहाँ वेलकम का माने एक्चुअली मरहबन, वेलकम हो रहा है, मरहबन, ठीक है ना, कि मतलब हम तुम्हारा अच्छे से मेहमान नवाजी करेंगे, ये माने यहाँ कर सकते हैं इंशाल्लाह। अहलन व सहलन व मरहबन, कि तुम अपने अहल के पास ही आए हो समझ लेना, सहलन आसानी के साथ रहोगे, और हम तुम्हारा अच्छे से देखभाल या हम तुम्हारे अच्छे से मेहमान नवाजी या ग्रेशियसली अच्छे से तुम्हारे साथ ट्रीटमेंट व्यवहार करेंगे, बिका या अखी, ठीक है, अहलन व सहलन व मरहबन बिका या अखी। समझ में आ गई ये चीज, सबको क्लियर है? जी जी। क्लियर है सब? अच्छा, तो जैसे आपको बताया था, हम ये क्लियर समझ में आ रहा है ना, सही है? जी जी। ठीक है, तो जैसे कि आपको बताया था कि मनिल अखू का सुन्नत में, बुखारी में दलील है, और बता देते हैं कि अहलन व सहलन व मरहबन, इसकी भी दलील है बुखारी की उसी हदीस में, सेम हदीस में, ठीक है ना, 87 में, बल्कि सिर्फ ये वाला हिस्सा एक्चुअली में, मरहबन, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी जो मेहमान उनके पास आए थे उनको ये कहा है, मरहबन, जो मिलने आए थे, मरहबन कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी, मरहबन, ठीक है, उन्होंने भी, अल्लाह के रसूल ने भी इस तरीके से मेहमान नवाजी की, ठीक, उन्होंने क्या कहा, मरहबन, मरहबन बिका, नहीं बल्कि अल्लाह के रसूल ने क्या कहा, मरहबन बिल कौम, ठीक है, मरहबन बिल कौम, यानी कौम को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुशामदीद वेलकम कर रहे, मरहबन बिल कौमी, ठीक है, सेम उसी हदीस में है, मरहबन बिल कौमी, अब्दुल कैस का जो कबीला आया था उसमें, ठीक है। अच्छा। एक मिनट। जी, तो आगे बढ़ते हैं। तो वो वेलकम करता बिलाल हिशाम को, जो नया टीचर है, फिर आगे कहता अना मसरूरुन, आई एम प्लीज, मैं खुश हूँ, अना मसरूरुन, मैं खुश हूँ, आई एम प्लीज, बिलिकाइका, बिलिकाइका, तुमसे मिलकर, बिलिकाइका, आई एम प्लीज्ड विथ योर मीटिंग, या आई एम प्लीज टू मीट यू, इस तरह का मानी कर सकते हैं, आई एम प्लीज्ड विथ योर, विथ बाय मीटिंग यू, आई एम प्लीज, ठीक है, बिलिकाइका। बताएं बिलिकाइका कितने अल्फाज हैं, हाउ मेनी तीन, वर्ड्स? 3। तीन है। कौन कौन से वर्ड है तीन? बी, इकाई का, इकाई और का।
بہت اچھا. بی لقائی کا, ٹھیک ہے, بی ہو گیا اور لقائی ایک ہو گیا اور پھر قا ہو گیا, ٹھیک ہے نا. بی لقائی کا, بی لقائی کا. اچھا, تو بی لقائی, یہ لقائی بی حرف جا رہا ہے اس لیے لقائی ہو گیا مجرور, لقائی ہو گیا کیا, مجرور, ٹھیک ہے. اور لقائی کا, یہ کاف کیا ہے, مضاف الیہ کا, مضاف الیہ, ٹھیک ہے. تو لقائی مجرور بھی ہے, اسم مجرور ہے, اور لقائی مضاف بھی ہے. لقائی کا کو دیکھیں گے تو اس میں مضاف ہے لقائی, ٹھیک ہے. بائی میٹنگ یو, اور ود, اس طریقے کا ترجمہ انگلش میں آپ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اردو میں آسان رہ رہا ہے, میں خوش ہوا تم سے مل کر, بائی میٹنگ یو, یا آفٹر میٹنگ یو, ہے تم سے مل کر میں خوش ہوا. نا مسرور بلقائی کا. اس کے بعد کہتا ہے کیا, بلال انا, ٹھیک ہے, ایک منٹ, انا زمیلو کا, انا زمیلو کا, آئی ایم یور کلاس میٹ, انا زمیلو کا, میں تمہارا ساتھی ہوں, ٹھیک ہے. انا زمیلو کا, ٹھیک ہے. زمیلو کا ترجمہ صحیح ہوگا, کلاس میٹ ترجمہ ہوگا کیا, کیا ترجمہ ہوگا, انا زمیلو کا کلاس میٹ. کلی یاد رکھیے دوست ترجمہ جو ہے زمیل کا ہو کلی سکتا ہے, دوست تو ضروری نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. تو زمیل سے مراد بس کلاس ساتھی ہوتا ہے. اگر سب اسکول میں پڑھ رہے ہیں تو زمیل سے مراد ساتھی ہو گیا, کلاس میٹ ہو گیا. لیکن یہاں پہ ٹیچر ہے نا, جو نیا ہشام ٹیچر آیا, ٹھیک ہے. تو بلال بھی سمجھ لیجیے دوسرا ایک ٹیچر ہے, بلال بھی دوسرا ٹیچر ہے. تو بلال کہہ رہا ہے کہ میں خوش ہوا تم سے مل کر کے, آنا مانے میں بھی جو ہوں, زمیلوں کا, میں تمہارا ساتھی ہوں, مانے میں بھی ٹیچر ہوں یہاں پہ, زمیلوں کا. تو کلیگ ترجمہ صحیح ہوگا یہاں پہ, ٹھیک ہے. کلیگ, کلیگ کا اسپیلنگ ٹھیک ہے نا انگلش میں, کلیگ مانے کمپینین یا کو ورکر یا ہم جماعت, ٹھیک ہے. کلیگ ٹیچر لوگ ہیں تو کلاس میٹ تو ترجمہ نہیں ہوگا, کلیگ ہوگا, ٹھیک ہے نا. یہاں پہ مانے ہم لوگ, میں بھی ٹیچر ہوں تمہارا, مانے ساتھ کو ٹیچرز, ٹھیک ہے, اس طریقے اس معنی میں. زمیلوں کا ترجمہ کلیگ ہوگا, آئی ایم یور کلیگ, زمیلوں کا, میں تمہارا زمیل ہوں, یعنی کہ میں بھی ٹیچر ہوں, ٹھیک ہے. اسمی, اب بلال کہتا ہے اپنے بارے میں, اتنے دیر سے ہاشم کہہ رہا تھا, بلال نے اس کو مرحبا ویلکم کیا. اب بلال اپنے بارے میں کہہ رہا ہے, اسمی مائی نیم از, بلال کہہ رہا اپنے بارے میں, اسمی بلال. اچھا, یہاں بھی ایک نیا قاعدہ آئے گا, سمپل قاعدہ ہے, اسمی بلال. ایک مبتدا خبر کہاں ہے بتا سکتے ہیں آپ, اسمی بلال ابن حامد. جی, مبتدا خبر کہاں ہے, اسمی بلال ابن حامد. اسمو مبتدا ہوتا ہے. صحیح, اسمی میں ایکچولی اسمو حصہ ہے, یہ مبتدا ہے, ٹھیک ہے, یہ حصہ مبتدا ہے, اور خبر کہاں ہے, ہاں یہ خبر ہے, یہ خبر ہے, ٹھیک ہے. لیکن یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ بلال کا جو کیا ہوا پرابلم بلال کے ساتھ میں, بلال ابن ہوا, بلال ہاں ابن حامد, بلال ابن حامد, کچھ چینج ہوا ہے بلال کے ساتھ, کچھ ہوا ہے, کچھ چینجز دکھ رہا ہے ہاں آپ کو. بلال مضاف ہوا ہے ابن کی, اور پھر بلال ابن کو مضاف بلال ہوا ہو گیا. حامد کی. ایک منٹ, جی بلال کیا, بلال جو ہے بلال مضاف بن گیا ہے. مضاف اگر بلال بنا ہے تو مضاف الیہ کہاں ہے پھر, ابن, ابنو اگر مضاف الیہ ہوگا تو لا لا کیا وہ لا, مرفوع ہوگا, ابن مضاف, ابن ابنی کو مضاف, ہونا حامد چاہیے, مضاف الیہ. ہاں حامد ہاں مضاف الیہ. ہاں, یہ تو ٹھیک ہے, ابنو مضاف ہے, حامد مضاف الیہ, ابن حامد یعنی حامد کا بیٹا, سن آف حامد, حامد کا بیٹا, یہ مضاف الیہ, کلیئر, ابن حامد. لیکن سوال پیدا ہو رہا ہے بلال جو ہے اس میں کیا الگ ہو گیا جو نہیں ہونا چاہیے تھا, اسمی اگر بلال ایسے ہونا بلال ہونا چاہیے, جملہ ایسے نا, جملہ تو یہاں ختم ہو رہا ہے. نارمل جملہ کیا ہوتا ہے, اسمی بلال, مائی نیم از بلال, اصل جملہ یہ ہے نا, اسمی بلال, میرا نام بلال ہے. لیکن بلال ایکسٹرا انفارمیشن دے رہا ہے کہ میرا نام بلال, بلال تو ہے لیکن بلال کمپلیٹ ڈیٹیلز دے رہا ہے اپنے بارے میں, بلال جو اپنے بارے میں کمپلیٹ ڈیٹیل دے رہا ہے, ٹھیک ہے. اور ایسے ہی ہونا چاہیے, انسان کو اپنا پورا نام ہی کہنا چاہیے کہ میرا نام, میں بلال, آئی ایم بلال دا سن آف حامد, آئی ایم بلال دا سن آف حامد, میں حامد کا لڑکا بلال ہوں. اس طریقے سے اردو میں تو استعمال نہیں کرتے, لڑکا ہو تو سیدھا دو نام ہوتا ہے اردو میں,
ٹھیک ہے نا, اس طریقے سے بلال حامد ایسے نام ہوتا ہے, محمد حسن, ٹھیک ہے. یہ اردو اسٹائل ہے, ہمارے انڈیا پاکستان کا اسٹائل ہے, یہ اسٹائل اصل میں صحیح نہیں ہے, ٹھیک ہے, لیکن ایسے یوز ہوتا, چلیے ٹھیک ہے. تو عرب میں جیسے یوز کرتے ہیں بیچ میں بن ابن آنا چاہیے اس طریقے سے, ٹھیک ہے نا. تو بلال ابن حامد میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں, سب سے پہلے کہ اس کا تنوین ہٹ گیا ہے, اس کا تنوین ہٹ گیا, یہ ایک ڈفرینس ہے, تنوین ہٹ گیا. اور ایک کیا چیز نظر آ رہا ہے اس کے بعد جو ہٹ گیا ہے, ابن جی حامدین بھی آ گیا, وہ صفت مولانا الف ہٹ گیا, الف نہیں ابن. ہاں یہ جو الف ہے یا حمزہ کہیں ہٹ گیا, یہ کسرہ ای ہے, تو یہ بھی ہٹ گیا, حذف ہو گیا, محذوف ہو گیا. تو دو چیز ہم لوگ دیکھ رہے ہیں, دمہ نہیں ہے بلال کے اوپر میں یعنی تنوین نہیں ہے, اور ایک حمزہ جو ہے وہ حذف ہو گیا, ٹھیک ہے, حمزہ حذف ہو گیا. کیا کارن ہے, کیوں ایسا کیا گیا ہے؟ بلال ہم لوگ پڑھ کیا رہے ہیں, بلال ابن حامد پڑھ رہے ہیں کیا, بلال ابن حامد, جہاں پہ تنوین جو ہے نہیں ہے بلال میں وہ ہٹ گیا, ہٹا دیا گیا, اور ایک حمزہ حمزہ ای جو ہے یہ ہٹا دیا گیا, تو ہم لوگ پڑھ بلال ابن حامد. تو یہ ہم لوگ پڑھ رہے ہیں, کیوں ایسا کیا گیا ہے, بلال ابن تو حامد. ابن جی ابنوں میں کا الف حمزۃ الوصل ہے, جب ملاتے ہو تو گر گیا, اور جی تنوین اور جو تنوین اکٹھا التقاء ساکنین جائز نہیں ہے, اس لیے بلال ابن بن گیا. ہاں بہت اچھا, ٹھیک ہے نا. تو بلالن, بہت اچھا, بارک اللہ فیک, صحیح, ٹھیک ہے, صحیح. تو بلالن اصل میں تھا یہاں پہ بلالن, ٹھیک ہے, بلالن. اب اس کو اگر ہم لوگ لکھتے اس طریقے سے, اگر فل لکھتے تنوین کے ساتھ, یعنی بلالن کو تنوین کے بغیر لکھ رہے, مانے نون, تنوین کیا ہوتی ہے, نون کی آواز نا, تنوین کیا ہے, نون کی آواز ہے. تو بلالن, اب نون کی آواز ہی لکھ رہے ہیں, ایسا لکھا نہیں جاتا لیکن سمجھانے کے لیے لکھ رہے ہیں. تو بلالن لکھے تو ایسا ہوگا بلالن, ٹھیک ہے, بلالن. اور اس کے بعد میں آپ دیکھ رہے ہیں ابن ورڈ ہے, ابنو, ٹھیک ہے, یہ حمزہ ہے. اب یہ حمزہ لکھا گیا نہیں لکھا گیا, حمزہ کو ڈراپ کر دیا گیا, حمزہ کو ڈراپ کر دیا گیا, ٹھیک ہے. تو حمزہ کو ڈراپ کر دیا گیا. وصل ایسے بھی, ٹھیک ہے, وصل تھا, شروع میں آتا ہے تو پڑھتے ہیں, ٹھیک ہے, اور بیچ میں آتا ہے تو نہیں پڑھتے اس کو, لیکن لکھنا چاہیے تھا, پھر بھی لکھا جاتا ہے نا, لیکن لکھا بھی نہیں جا رہا ہے. تو اس کا ایکسپلینیشن ہم کریں گے بعد میں کچھ دیر بعد. تو یہاں پہ اب مسئلہ کیا ہوگا, دو سکون ہے, ٹھیک ہے, دو سکون, تو نون کو پورا ڈراپ, نون کیونکہ یہ تنوین کا نون تھا نا, اس کو پوری کا ڈراپ کر دیا گیا, ٹھیک ہے. اس لیے کیا بلالو ہو گیا یہ, ٹھیک ہے, بلالو. اب یہ اگر کسی کو پرابلم لگ رہا, کوئی بات نہیں, آپ صرف اتنا یاد رکھیے کہ جب دو نام آتا ہے, جب دو نام اس طریقے سے آ رہا ہے, ابن, جب ابنو لفظ دو نام کے بیچ میں جب آتا ہے, ٹھیک ہے, تو اس کا دمہ جو فرسٹ نام ہے اس کا تنوین ہٹ جاتا ہے, اور اس کا حمزہ جو ہے وہ گر جاتا ہے, حذف ہو جاتا ہے. کب ایسا ہوتا ہے, جب ابنو لفظ دو نام کے بیچ میں ہے, دو نام مانے پراپر نام کے بیچ میں ہے, علم. اگر ابنو کے بیچ میں کیا ہو, ابنو کے سائڈ دائیں بائیں پراپر ناؤن ہو, تو ابنو کا حمزہ ہٹ جاتا ہے. اچھا, یہ ہم لنک شیئر کر رہے ہیں, آپ لوگ اس میں جوائن کیجیے, ہم لوگ اس میں کنٹینیو کرتے ہیں, ٹھیک ہے. 1 منٹ کا بریک دے رہے ہیں, 1-2 منٹ کا آپ لوگ کو, اس میں اس کے بعد فٹافٹ جوائن کر لیجیے, لنک بھیج رہے ہیں. بارک اللہ فیکم.